बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम पोस्ट प्रोसेसिंग सीखेंगे। जिस तरह से एक स्टूडेंट का क्वेश्चन था कि किस तरह से इन्वायरमेंट्स को खूबसूरत किया जाता है और काफ़ी ज़्यादा रियलिस्टिक इन्वायरमेंट्स हमें नज़र आती हैं बड़ी अच्छी गेम्स में, तो वो हम किस तरह से अचीव कर सकते हैं उस तरह के इफ़ेक्ट्स। तो उसके लिए आपको सबसे पहले एसेट स्टोर पे जाना होगा और यहाँ से आप पोस्ट प्रोसेसिंग स्टैक जो है वो डाउनलोड करेंगे। और ये यूनिटी का ऑफिशियल पोस्ट प्रोसेसिंग एसेट है और इसको आप यहाँ से डाउनलोड करके इंपोर्ट कर सकते हैं अपने यूनिटी प्रोजेक्ट में। और ये फर्स्ट थिंग होती है आपकी, जब भी कोई भी प्रोजेक्ट बनाते हैं तो ज़्यादातर डेवलपर्स का फर्स्ट जो हर चीज़ है यानी वो सिलेक्शन जो है वो पोस्ट प्रोसेसिंग स्टैक होती है, क्योंकि ये आपकी सीन को मज़ीद खूबसूरत करता है। तो ऑलरेडी ये जो सीन है हमारे पास, इसके इफ़ेक्ट्स वगैरह अच्छे हैं, लाइटिंग वगैरह और कलर्स वगैरह बेहतर हैं, लेकिन इसको मज़ीद हम बेहतर बना सकते हैं। और हम देखते हैं कि किस तरह से इसको हम मज़ीद अपनी इन्वायरमेंट को खूबसूरत बनाएंगे। तो पोस्ट प्रोसेसिंग में होता यह है कि सबसे पहले आप कैमरा को सिलेक्ट करते हैं। अब हमने इंपोर्ट कर लिया पोस्ट प्रोसेसिंग स्टैक, और फिर आप एक कंपोनेंट ऐड करते हैं पोस्ट प्रोसेसिंग बिहेवियर। तो पोस्ट प्रोसेसिंग बिहेवियर आपने कैमरा पे ऐड करना है। आपके सीन में जितने भी कैमराज हैं, अब ये हम गेम व्यू में चले जाते हैं और यहाँ पे हमें इफ़ेक्ट्स नज़र आएंगे। तो आपके गेम में जितने भी कैमराज हैं, सब कैमराज पे आपको पोस्ट प्रोसेसिंग बिहेवियर जो है वो ऐड करना पड़ेगा पोस्ट प्रोसेसिंग अप्लाई करने के लिए। और फिर आप यहाँ पे हम एक क्रिएट करेंगे पोस्ट प्रोसेसिंग प्रोफाइल, और इस प्रोफाइल को हम नाम दे सकते हैं, मसलन कलर करेक्शन दे सकते हैं नाम, या कुछ भी नाम दे दें आप। और ये जो कलर को ये प्रोफाइल होती है एक्चुअली, ये जब आप ओपन करते हैं यहाँ पे, तो इसके अंदर आप देख सकते हैं कि डिफरेंट किस्म की सेटिंग्स हैं यहाँ पे। तो इन सेटिंग्स के साथ हम जो है वो प्ले करते हैं, और ये सेटिंग्स के साथ प्ले करने के बाद हम कोई चीज़ अचीव करते हैं, मज़ीद अच्छे ग्राफिक्स जो हैं वो हमें अचीव होते हैं। तो उससे पहले कि हम ये सेटिंग्स करें, आपने कैमरा को सिलेक्ट करना है और ये प्रोफाइल जो हमने बनाई है इसको यहाँ पे ऐड कर देना है। तो कैमरा की कुछ सेटिंग्स जो कि ज़रूरी हैं वो ये हैं कि आप रेंडरिंग पाथ को डिफ़ॉल्ट करेंगे यहाँ से। ये डिफ़ॉल्ट में कुछ डिफरेंट होगा, तो आपने इसको डिफ़र्ड करना है मज़ीद बेहतर रिज़ल्ट के लिए। और अलाउ HDR इसको आप इनेबल कर देंगे, और तब ये आपकी क्वालिटी मज़ीद अच्छी होगी सीन की। उसके बाद आप एडिट पे जाएंगे और प्रोजेक्ट सेटिंग्स एंड क्वालिटी, और क्वालिटी में आपने ये जो एंटी एलियासिंग है ये आपने डिसेबल कर देनी है, जो मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ। तो ये डिसेबल करने के बाद हम आ जाते हैं अब वापस प्रोफाइलर पे, और यहाँ पे हम अपनी सेटिंग्स करते हैं। तो सबसे पहले जो सेटिंग है यहाँ पे वो है एंटी एलियासिंग। तो एंटी एलियासिंग क्या है एक्चुअली, जब हम जूम करते हैं यहाँ पे तो आप देख सकते हैं कि ये शेडोज़ हैं और ये एजेस हैं। तो अब ये एजेस पे लाइंस वगैरह बनी होती है, तो इनको स्मूथर करने के लिए, मज़ीद स्मूथ बनाने के लिए हम एंटी एलियासिंग यूज़ करते हैं। तो देखिएगा अभी हम इसको इनेबल करते हैं तो वो देखें आप इफेक्ट पड़ा उस पर, और ये मज़ीद स्मूथर होगी इसकी एजेस। और इसको ओवरऑल सीन पे जितने भी ऑब्जेक्ट्स हैं उनको, उन सब पे इसकी एजेस जो हैं वो शार्प हो गई, और इस पर इफ़ेक्ट पड़ा। इसके अंदर दो तीन ऑप्शंस हैं। ये एक फास्ट अप्रोक्सीमेट है जो कि बेहतर ऑप्शन है, इसके साथ ही आप चलें। और एक ये एडवांस है, अगर इसको आप सेलेक्ट करते हैं तो फिर आप अपनी मर्ज़ी से मज़ीद इनको शार्पन कर सकते हैं जिस वगैरह को, लेकिन ये आपके GPU पे ज़्यादा लोड डालेगा। इसके बाद आपके पास आ जाती है एम्बियंट एक्लूजन। एम्बियंट एक्लूजन जो होती है वो ये शेडोज़ वगैरह जहाँ पे आ रहे होते हैं, या आप यूँ समझ लें कि ये दो ऑब्जेक्ट्स, गेम ऑब्जेक्ट्स जहाँ पे मीट होते हैं तो यहाँ पे एक शेडो बनता है, तो इसको
مزید خوبصورت کرنے کے لیے اور ہائی کوالٹی کرنے کے لیے ہم ایمبینٹ ایکلوژن یوز کرتے ہیں. تو اس کو اگر ہم انیبل کریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ شیڈوز کا افیکٹ جو ہے وہ اوور آل زیادہ ہوا ہے، وہ دیکھ سکتے ہیں آپ، اور مزید اچھی جو ہے آپ کو رزلٹ ملتا ہے. تو اس کی انٹینسٹی کو بھی بڑھایا جا سکتا ہے، آپ اس کی انٹینسٹی کو بڑھا سکتے ہیں جہاں پہ آپ کو یہ بہتر لگے. ریڈیس بڑھایا جا سکتا ہے. یہ ریڈیس جو ہوتا ہے یہ ایک سنگل شیڈو کا ریڈیس ہوتا ہے ایکچولی، اور اس کو آپ بہت زیادہ کبھی بھی نہیں کریں گے، اور یہ بالکل جو ہے وہ کم رہنا چاہیے. جو ڈیفالٹ ہوتا ہے اس کے ساتھ ہی اگر آپ چلیں گے تو وہ زیادہ بہتر رہتا ہے. 0.3 ہے سیمپل کاؤنٹ میں. یہ اس کی جو پکسل فارم میں اس کے جو پکسلز ہیں اس کے سیمپلز ہیں، تو ان کو بھی آپ ہائی یا لو یا لویسٹ کر سکتے ہیں. میڈیم جو ہے اس کا ڈیفالٹ ہے وچ از بیسٹ، اور ان کو آپ اسی طرح سے رکھیں گے. ان میں سے کوئی آپ نے باقی سیٹنگز میں ایمبینٹ اونلی ڈیفرڈ کو آپ انیبل نہ کریں، بس باقی سیٹنگز کو اسی طرح سے رہنے دیں. تو یہ تیسری سیٹنگ آ جاتی ہے اسکرین اسپیس ریفلیکشن. تو ایکچولی ریفلیکشن جو آپ کے سین میں ہوتی ہے وہ تھرو ڈفرینٹ آئٹمس ہوتی ہے. مثلا آپ کے پاس کوئی مرر وغیرہ یہاں پہ، یا آئس ہے فار ایگزامپل سنو ہے، تو اس کے اوپر جب لائٹ آئے گی تو پھر ریفلیکشن ہوگی. تو ہمارے پاس سین میں کوئی اس طرح کی خاص چیز نہیں ہے، تو اس لیے ہمیں ریفلیکشن کا جو وہ ہے رزلٹ بہت کم ملے گا. لیکن اس کو انیبل کرتے ہیں تو آپ دیکھیں گے کہ اس کا بھی افیکٹ پڑتا ہے، اور یہ آپ کے ریفلیکشنز دیتی ہے آپ کی ڈفرینٹ جگہوں پہ، پانی وغیرہ کی اور ڈفرینٹ آبجیکٹس کی. اس کے بعد آ جاتا ہے ڈیپتھ آف فیلڈ. تو اس کی جو ریفلیکشن ہے اس کے ساتھ بھی آپ کھیل سکتے ہیں. اس کے بھی ڈفرینٹ انٹینسٹی وغیرہ ہے، اس فیڈ ڈسٹینس وغیرہ، اس کو بھی آپ امپروو کر سکتے ہیں. لیکن بہتر یہ ہے کہ اس کو بھی اسٹینڈرڈ ہی رہنے دیں. اور اس کے بعد آ جاتا ہے ڈیپتھ آف فیلڈ. یہ ہوتا ہے آپ کا جو ڈیپتھ آف فیلڈ ہے، اس کو سیٹ کرتے ہیں. ڈیپتھ آف فیلڈ ہم یوز کرتے ہیں جب آپ کو گیم کے اندر آپ چاہتے ہیں کہ فار ایگزامپل فرنٹ جو آبجیکٹس ہیں وہ یہ ہمیں کلیئر زیادہ نظر آئیں اور بیک والے تھوڑے بلر ہو جائیں. تو اس کے لیے ہم فوکل ڈسٹینس جو ہے وہ یوز کرتے ہیں. تو اس کے لیے مثلا ہم یہ جو فوکس ڈسٹینس ہے یہ والی ابھی 10 ہے. تو فوکس ڈسٹینس 10 کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا کیمرہ جو ہے وہ 10 زیادہ ڈسٹینس تک دیکھ سکتا ہے. تو اس کو اگر ہم کم کی طرف جائیں گے تو ایک سٹیج آئے گا کہ یہ بلر ہونا شروع ہو جائے گی، کہ ہماری چونکہ فوکس ڈسٹینس ابھی جو ہے وہ بہت کم ہو گئی ہے. تو اب آپ دیکھیں کہ اس کو ہم بڑھا لیتے ہیں، اور جہاں سے ہمیں بلر یعنی بلری ملے گا، بیک والے آئٹمس جو ہیں وہ ہم نے بلر کرنے، اور فرنٹ والے کو ہم جو ہے یہ فوکل لینتھ جہاں تک ہم چاہتے ہیں جی کہ ہمیں شارپن نظر آئیں. تو یہ بھی کافی اچھا افیکٹ ہے. اور اس میں پھر آپ اپرچر جو ہے اس کو بھی انکریز کر سکتے ہیں یا اپنے اس کے مطابق. تو اپرچر کو اگر آپ انکریز کریں گے تو یہ زیادہ آپ کو شارپن رزلٹ دے گا. اور اسی طرح سے یہ فوکل لینتھ ہے، تو فوکل لینتھ کو بھی اگر آپ ڈکریز یا انکریز کرتے ہیں تو اس کے ساتھ بھی آپ کھیل سکتے ہیں. تو یہ ہم اس کو یہاں پہ رکھتے ہیں یہ. تو اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ یہاں پہ رکھ لیں. دیکھیں یہ بیک والے جو ہیں وہ بلر ہیں آبجیکٹس، یہ بھی انوائرمنٹ، اور یہ والی زیادہ کلیئر نظر آ رہی ہے. تو یہ اس طرح کا افیکٹ ہے جو کہ آپ نے کئی گیمز میں دیکھا ہوگا. تو یہ بھی آپ یوز کر سکتے ہیں. اس کے بعد موشن بلر ہے ایک افیکٹ. یہ افیکٹ جو ہے وہ یہ موشنز پہ ایکچولی اپلائی ہوتا ہے، اور اس کی ابھی ہم ادھر امپلیمنٹیشن نہیں ہے کیونکہ جب بہت زیادہ آبجیکٹس وغیرہ موو ہو رہے ہوں آپ کے سین کے اندر، تو کیا ہوتا ہے کہ ان کو بلر کرنے کے لیے یہ والا افیکٹ یوز کیا جاتا ہے. اب آپ نے کئی گیمز میں دیکھا ہوگا جس طرح سے ڈرنکن افیکٹس ہوتے ہیں، اور دھندلا آپ کو اس طرح سے انوائرمنٹ نظر آتی ہے، اور فار سرٹن پیریڈ، اور وہ جو ہیں وہ اس طرح کے
इफ़ेक्ट्स जो हैं वो मोशन ब्लर से अचीव किए जाते हैं, और उनको भी हम ब्लेंडिंग उनकी जो है वो बढ़ा या कम कर सकते हैं या बढ़ा सकते हैं। तो अब अगर हम सीन को मूव कर पाते तो हम इसको इम्प्लीमेंट करके देख सकते थे, लेकिन अभी हमारे सीन में कोई ऐसी चीज़ है नहीं। उसके बाद आई एडाप्शन है, और इसको आप स्किप कर दें, क्योंकि आई एडाप्शन को जब हम क्लिक करते हैं तो ये आपकी मिनिमम और मैक्सिमम इसके अंदर जो सेटिंग्स हैं इसको ज़्यादा अगर यूज़ ना करें तो ही बेहतर है। अदरवाइज़ आप इसको भी करके ये मज़ीद बेहतर, यानी जो आय होती है, जो प्लेयर होता है उसके मुताबिक, इन्वायरमेंट के मुताबिक आपको एक रिज़ल्ट देती है, लेकिन लाइटिंग वगैरह पे ये काफ़ी गहरा असर डालती हैं। तो इसको आप अगर फ़ोटोग्राफ़ी में माहिर नहीं हैं तो इसको बिल्कुल आप छोड़ दें। उसके बाद ब्लूम है, ये सबसे अच्छा जो है वो इफ़ेक्ट है, इससे आप अपनी गेम्स को मज़ीद खूबसूरत कर सकते हैं। तो ब्लूम जो है वो ब्लूम देने के लिए है। तो अब देखें हमने ब्लूम दिया तो यहाँ पे आप देख सकते हैं शाइन ज़्यादा आ गई आसमान में, और इस ब्लूम को सिलेक्ट करने के बाद आप इंटेंसिटी इस ब्लूम की भी ज़्यादा कर सकते हैं, और ये देखें अब कितनी ज़्यादा इंटेंसिटी होगी। और कम करना चाहते हैं अगर लाइटिंग की इंटेंसिटी तो कम कर लें, ठीक है। अब ये इंटेंसिटी जो होती है लाइटिंग की, ये सारे ऑब्जेक्ट्स पे असरअंदाज होती है, यानी कि अगर आपकी लाइटिंग उधर ज़्यादा है तो आप देखें कि उधर से लाइटिंग ज़्यादा हुई तो इस पे भी इसका इफ़ेक्ट है, इस ऑब्जेक्ट पे भी। तो ये पूरी इन्वायरमेंट पे आपका इफ़ेक्ट आता है इसकी इंटेंसिटी का। तो आप जो हैं यहाँ से ब्लूम के इफ़ेक्ट्स को जो है थोड़ा सा हम बढ़ा लेते हैं, ऐसे इतना कर लेते हैं, और इसके बाद आप थ्रेश होल्ड वगैरह को भी बढ़ा सकते हैं, ये भी बेहतर इफ़ेक्ट देगा। और इसके साथ आप सॉफ्ट नी और रेडियस, ये जो है आप इनको अगर आप क्लिक करेंगे तो मज़ीद शार्पन थोड़ा सा होगा ये ब्लर इफ़ेक्ट। इसको हम इधर लेके आते हैं और यहाँ पे ये मेरे ख्याल से ठीक है, और इसको यहाँ पे रखते हैं। ये जो एंटी फ्लिकर है इसको आप इनेबल रखें, ये लाजमी, क्योंकि जब आप गेम खेलते हैं तो कई दफ़ा बीच में फ्लिकिंग इस तरह से आपको फेस करनी पड़ती है। जब आप एक साइड से दूसरी साइड जाते हैं तो लाइटिंग जो है वो फ्लिकर कर जाती है कभी कभार, और यूज़र जो है वो प्लेयर जो है उसको अजीब सा लगता है। तो एंटी फ्लिकर को इनेबल करते हैं तो ये काफ़ी उस चीज़ को ख़त्म कर देगा। उसके बाद डर्ट है, तो डर्ट के लिए आप डर्ट का टेक्सचर जो है वो ऐड कर सकते हैं। आपके पास अगर कोई डर्ट के लिए टेक्सचर है तो वो यहाँ पे ऐड कर लें, वरना इसके अंदर स्टैंडर्ड भी कुछ टेक्सचर्स जो हैं वो ऐड होते हैं, और उनमें से भी आप चूज़ कर सकते हैं डर्ट का टेक्सचर। ये डर्ट के टेक्सचर्स हैं, और यहाँ से आप लेंस डर्ट अगर ऐड करना चाहें तो ये भी थोड़ा सा इफेक्ट डालेगा, और इसकी इंटेंसिटी को भी आप बढ़ा सकते हैं या कम कर सकते हैं। तो अभी हम फ़िलहाल इसको हम अप्लाई नहीं करते, ये यानी हमारा वो नहीं है, टारगेट नहीं है। इसके बाद आ जाती है कलर ग्रेडिंग, और कलर ग्रेडिंग जो होती है वो आप जिस तरह के कलर्स चाह रहे हैं वो आपको मिलेंगे। मसलन आप ये ऑब्जेक्ट्स के, गेम ऑब्जेक्ट्स के और इस व्यू के कलर्स को थोड़ा सा डिफरेंट चाह रहे हैं, ये आपको डल डल लगते हैं कलर, तो आप कलर्स को क्लिक करें। तो अब जब आप क्लिक करेंगे तो ये टून मैपिंग हो जाएगी ऑटोमेटिक, यानी कि एक न्यूट्रल मैपिंग जो है वो चूज़ कर लेगा। और इसमें अगर आप फिल्मिक सेलेक्ट करते हैं तो फिल्मिक जो मैपिंग है वो उसी वक्त सिर्फ आप अप्लाई कर सकते हैं जब आपके कैमरा पे HDR ऑप्शन जो है वो इनेबल हो। तो हम यहाँ पे फिल्मिक को अप्लाई करेंगे, और आप देख सकते हैं कि कितना ऑटो रिज़ल्ट कितना बेहतर है। और इस रिज़ल्ट को हम जो है मज़ीद बढ़ा भी सकते हैं। यहाँ से ये आप देख सकते हैं कि एक्सपोजर है ये, और एक्सपोजर को हम करते हैं तकरीबन इसको 0.2, और टेम्परेचर वगैरह है, टेम्परेचर को अगर आप प्ले करेंगे, ये देखें आप इसके कलर्स के साथ आप खेल सकते हैं।
اب یہ والے جو کلرز ہیں ان کو بھی یہاں سے آپ موڈیفائی کر سکتے ہیں اور ایک بہتر رزلٹ جو ہے وہ آپ اچیو کر سکتے ہیں. یو شفٹ ہے اور یہاں سے ہم نے کلرز کی کچھ کر لی کمبینیشن. سیچوریشن کنٹراسٹ ہے تو کنٹراسٹ کو ہاں آپ دیکھیں یا مزید کچھ بہتر لگ رہا ہے. اور اس کے بعد آپ کے پاس آ جاتے ہیں ڈفرینٹ چینلز. تو اگر آپ یہاں سے گرینش کی طرف لے کے جاتے ہیں تو گرینش آپ کو لک تھوڑی سی آئے گی. جہاں سے آپ ایک ریڈش کی طرف لے جائیں, گرین ریڈش, اینڈ یہ بلو کی طرف آ جائیں تھوڑا سا, یا یہ بھی ریڈش کی طرف آ جائیں. تو یہ جس طرح کی بھی آپ کو انوائرمنٹ کا رزلٹ چاہیے وہ آپ کو مل سکتا ہے, اور آپ یہاں سے بھی اس کی انٹینسٹی کو کم یا زیادہ کر سکتے ہیں. اور اسی طرح سے گرین, بلو, تو ان کی انٹینسٹیز کو بھی آپ اس طرح سے ان کے ساتھ بھی کھیل سکتے ہیں اور اس کو بھی چینج کر سکتے ہیں. اس کے بعد آپ کے پاس گریڈنگ کروز ہیں. تو اگر آپ مزید ان کے اندر چینجز لانا چاہتے ہیں تو آپ یہاں پہ بھی گریڈنگ کروز پہ نوڈز کریٹ کر سکتے ہیں اور ان کے ساتھ بھی آپ کھیل سکتے ہیں. یہ دیکھیں یہاں پہ ہم اس کو نیچے لے کے آتے ہیں, یہاں پہ ہم آبجیکٹس کو شائننگ زیادہ دیتے ہیں, یہاں سے نیچے کی طرف لے کے آتے ہیں, اور شائن اگر زیادہ ہمیں چاہیے کسی اسپیسیفک ایریا کی تو ہم یہاں سے کریں گے, اور ان کے ساتھ بھی آپ کھیل سکتے ہیں ان افیکٹس کے ساتھ بھی. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنے زیادہ ڈفرینس آپ لا سکتے ہیں اپنے سین کی کوالٹی میں تھرو یوزنگ پوسٹ پروسیسنگ اسٹیپ. اس کے بعد آپ کے پاس آ جاتا ہے جی یوزر لسٹ. اور یوزر لسٹ کو اگر ہم کلک کرتے ہیں تو یہاں پہ بھی آپ کے پاس لٹ ہے, یوزر لٹ سوری. تو لٹ میں سے آپ یہاں سے ٹیکسچرز جو ہیں ڈیفالٹ بھی کچھ موجود ہیں, نیوٹرل لٹ وغیرہ, اور یہ بھی کلرز گریڈینٹس ہوتے ہیں جو کہ آپ کے سین پہ اپلائی ہوں گے. تو آپ یہاں سے ڈیفالٹ والا جو وہ پرووائڈ کرتا ہے وہ کر سکتے ہیں آپ, یا آپ اس کو نن بھی کرتے ہیں تو کوئی پرابلم نہیں ہے. اس کے بعد آپ کے پاس آ جاتے ہیں کرومیٹک ایبریشن. تو کرومیٹک جو ہوتا ہے وہ تھوڑی سی کلین یعنی شارپن کرنے کے لیے ہوتا ہے سین کو. تو کروما سے نکلا ہے کرومیٹک. تو مثلاً آپ کا کوئی میٹیلک آبجیکٹس ہیں تو ان کو مزید میٹیلک شائن دینے کے لیے ہم کروما وغیرہ یوز کرتے ہیں. تو کرومیٹک کو اگر آپ انیبل کرتے ہیں تو یہاں پہ بھی آپ اسپیکٹرل کلرز ہوتے ہیں اس کے, اور ٹیکسچر ہوتے ہیں اس کے, اور یہاں پہ آپ ان کو بھی سلیکٹ کر سکتے ہیں, بلو, ریڈ, اور یہ گرین, پرپل وغیرہ. تو یہ اس کے ڈیفالٹ جو اس کے ساتھ ہیں, یا پھر آپ اپنے مٹیریلز بھی یہاں پہ میٹس ایڈ کر سکتے ہیں. اس کے بعد ہے گرین افیکٹ ہے. یہ جس طرح آپ موویز وغیرہ میں دیکھتے ہیں یا دیکھتے ہیں تو گرین افیکٹ اگر آپ دینا چاہتے ہیں اپنے سین میں تو اس کو بھی انیبل کر سکتے ہیں, اور اس کی انٹینسٹی کو بڑھایا جا سکتا ہے. تو یہ اب آپ دیکھ سکتے ہیں گرین افیکٹ جو ہے وہ یہاں پہ اپلائی ہوتا ہے, اور اس کو آپ جہاں یعنی سیٹنگز جتنی چاہتے ہیں آپ اس حساب سے اپنا رکھ سکتے ہیں گرینز کو. تو ہم جسٹ فار لرننگ چونکہ یہ کر رہے ہیں, اور مین ہمارا فوکس یہ نہیں ہے کہ ہم اس کے لیے اس کو یہ نہیں کہ کوئی یہ والا سین ہمیں یہی رزلٹ چاہیے, دس از جسٹ فار لرننگ پرپز. تو ویجنٹ اس کو اگر آپ انیبل کرتے ہیں تو یہ مزید پھر آپ کے سین کو مزید افیکٹس دیتا ہے, اور اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کلاسک موڈ ہے, ماسکڈ موڈ ہے, اور کلاسک موڈ زیادہ بہتر کام کرتا ہے. اور اس میں کلر جو ہے اس کو اگر آپ تھوڑا سا بلیکش سے گریش ٹائپ یا وائٹش کی طرف لے کے جائیں گے تو بہت زیادہ برائٹ ہو جائے گا, لیکن گریش میں کر کے تو یہ تھوڑا زیادہ ریئلسٹک ٹائپ کا آپ کو جو ہے رزلٹ دے گا. اور اس کی بھی انٹینسٹی کو بڑھایا جا سکتا ہے اور کم کیا جا سکتا ہے. اور اس میں یہ ہے کہ آئی ویو جیسے آپ دیکھتے ہیں کہ جو ایریا نظر آ رہا ہے وہ شائننگ ہے, اور بارڈرز وغیرہ جو ہیں وہ تھوڑے بلیکش ٹائپ کے آپ کے ہو رہے ہیں. تو اس کے بعد ہے ڈیتھرنگ. تو گرین از انیبلڈ, ڈونٹ نیڈ ڈیتھرنگ. تو اگر آپ گرینز انیبل نہ ہوتے تو پھر ڈیتھرنگ اگر آپ انیبل کرتے تو
ڈیپتھنگ جو ہے وہ انیبل ہو جاتی ہے. یہ آٹومیٹک یعنی گرینز ہی ہیں جو کہ اس کے ساتھ یہ کمپوننٹ بھی اسی سے ملتا جلتا کمپوننٹ ہے. تو یہ سارے کا سارا جی آپ کو میں نے آپ کے سامنے ایلوبریٹ کیا کہ آپ سین کے اندر کس طرح سے ڈفرینٹ چینجز لا سکتے ہیں. اور اب یہ ہم انالائز کرتے ہیں اپنا مین سین. یہ دیکھیں ہمارا مین سین یہ تھا جہاں سے ہم نے سٹارٹ کیا تھا, اور تھرو پوسٹ پروسیسنگ اب ہمارا سین یہ ہے. اور جب ہم گیم کو رن کرتے ہیں تو ہمیں یہ سین نظر آئے گا جہاں پہ ہمارا کیمرہ ہے. تو ہم نے دیکھا کتنا زیادہ فرق جو ہے وہ ہم لا سکتے ہیں تھرو یوزنگ پوسٹ پروسیسنگ. اور آئی ہوپ کہ آپ کو سمجھ آئی ہوگی اور آپ مزید بہتر اپنے سینز کو بہتر انداز میں جو ہے وہ ٹیکسچر کریں گے اور بہتر رزلٹ لیں گے. تو یہ جو میں نے سیٹنگز کی ہیں وہ ضروری نہیں ہے کہ وہی آپ بھی وہی فالو کریں, اور آپ جو ہیں وہ کوئی اور سیٹنگز بھی فالو کر سکتے ہیں. اور بس مقصد یہی ہے کہ سین کو امپروو کیا جائے اور زیادہ سے زیادہ بہتر بنایا جائے. تو دیٹس اٹ, دیٹس اباؤٹ دی پوسٹ پروسیسنگ اسٹیک. اور نیکسٹ ویڈیو میں ہم کچھ مزید سیکھیں گے. اللہ حافظ.